السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ پہلی دفعہ اس چینل پر آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، نوٹیفیکیشن بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں. اس چینل پر بہت ساری ٹاپکس پر آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی. پلے لسٹ چیک کرنا نہ بھولیں، کوئی 5500 سے زائد دروس مختلف ٹاپکس سے ریلیٹڈ اس میں موجود ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ بندھے رہیں گے. آئیے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تقدیر سے متعلق میں نے آپ کو پہلے بھی چند ایک دروس دیے ہیں، آپ وہ بھی سن سکتے ہیں. اس میں مختلف ٹاپک پر میں نے بات کی ہے، جس میں ایک یہ بھی تھا کہ بھائی مجھے محنت کرنے کی کیا ضرورت ہے اگر تقدیر میں سب کچھ لکھا ہوا ہے. اسی طرح انسان جو شکوے کرتا ہے تقدیر پر، اسی طرح تقدیر ہے کیا. اسی زمن میں ایک دو چیزیں آج آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں. مختصراً دیکھ لیتے ہیں کہ تقدیر سے آخر کیا مراد ہے. دیکھیں جی، عالم میں جو کچھ ہوتا ہے، جو کچھ بھی ہوتا ہے، جس نوعیت کا بھی ہوتا ہے، اور بندے جو کچھ نیکی یا بدی کے کام کرتے ہیں، وہ سب اللہ کے علم ازلی کے مطابق ہوتا ہے. ہر بھلائی برائی اس نے اپنے علم ازلی کے موافق مقدر فرما دی. سب کچھ اس کے علم میں ہے اور اس کے پاس لکھا ہوا محفوظ ہے. اسی کا نام تقدیر ہے. اب لوگ کنفیوز کہاں ہوتے ہیں؟ وہ لوگ اس میں کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ بھائی اچھا برا تو اللہ نے ہمارے لیے لکھ دیا ہے. یہ لوگوں کے ذہن بتا رہا ہوں میں آپ کو، اصل میں یہ بات ہے نہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اچھا برا تو لکھ دیا گیا ہے، ہمیں محنت کرنے کی پھر کیا ضرورت ہے، ہمیں بلیم کرنے کیوں دیا جاتا ہے اگر کوئی برا کام ہو جاتا ہے. یہی وہ مسائل تھے جن میں گمراہ فرقے قدریہ اور جبریہ بھی پھنس گئے تھے، اور اسی طرح وہ گمراہ ہو گئے تھے. اچھا، آپ کو میں اصل میں بات بتاتا ہوں کہ ایک سوال جو آتا ہے نا، وہ یہ ہوتا ہے کہ کیا تقدیر کے موافق کام کرنے پر آدمی مجبور ہے؟ اگر ہے تو پھر اس سے مواخذہ کیوں ہوتا ہے، پوچھ گچھ کیوں ہوتی ہے؟ دیکھیں جی، اللہ تعالیٰ علام الغیوب ہے اور اس کے اوپر شاہد بھی ہے، یعنی وہ غیب کا علم جانتا بھی ہے اور اس پر گواہ بھی ہے. یعنی کہ ہر شے جو ظاہر ہے، ہر چیز جو چھپی ہوئی ہے، پوشیدہ ہے، سب کا وہ جاننے والا ہے. ہر چیز اس کے علم میں ہے، چاہے وہ ہو گئی ہے ہمارے لیے یا ہمارے لیے نہیں ہوئی ہے یا ہمارے لیے ہو رہی ہے. ہر شے اس کے علم میں ہے، اس کا علم ہر شے کو محیط ہے. جس کو کہتے ہیں لفظ محیط، مشکل الفاظ بھی دے رہا ہوں تاکہ آپ کی ووکیبلری بھی بڑھے، عربی کی ووکیبلری بھی بڑھے، اردو کی بھی بڑھے. تو احاطہ کیا ہوا ہے اس کے علم میں ہر چیز کا. تو جیسا ہونے والا تھا اور جو جیسا کرنے والا تھا اس نے اپنے علم سے جانا اور وہی لکھ لیا. یعنی کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کے علم میں ہے کہ میں نے فلاں ایگزام میں کتنے نمبر لینے ہیں، اور میں نے کوئی خربوں سال کے بعد پیدا ہونا ہے، میں نے کہاں جا کے کام کرنا ہے، اور میرے پاس 10 نوکریوں کی آفر ہوں گی تو کون سی والی میں ایکسیپٹ کروں گا اور کیوں کروں گا، کتنا عرصہ وہاں کام کروں گا، کتنا کماؤں گا. یہ ساری چیزیں اس کے علم میں ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں کیا کیا ڈیسیجنز لینے ہیں، میں کس سچویشن میں کیا ڈیسیجن لوں گا. یہ اس کے علم میں، اس نے فورس نہیں کیا، اس کا علم ہے یہ. اس نے اپنے علم سے جانا اور جو جانا وہ لکھ دیا. بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ تو اس نے جو لکھ دیا ویسا ہم کو کرنا پڑتا ہے، ایسا نہیں ہے. ہم جو کریں گے وہ اس نے اپنے علم سے لکھ دیا. ہمارے لیے تو وہ چیز ہوگی نا، پر اس کے تو علم میں ہر چیز ہے. یہ وہ فرق ہے. اب مثال کے طور پہ ایک نام لے لیتے ہیں، اسامہ. ٹھیک ہے، اسامہ کے ذمے برائی لکھی. کیوں؟ کیونکہ اسامہ برائی کرنے والا تھا کہ فلاں سچویشن میں اسامہ نے برائی ہی کرنی تھی. جب وہ فلاں سچویشن میں گھرتا تو اس نے اپنے علم سے جانا اور لکھا. اچھا، اور اسی طرح فلاں سچویشن میں اس نے بھلائی کرنی تھی، اس لیے اس کے لیے بھلائی ہو گئی. تو مجبوراً نہیں ہے، یہ ہمارے ڈیسیجنس ہیں جو پہلے سے لکھے ہوئے ہیں. دیٹس اے ڈفرنس. اچھا، اتنا سمجھ لیں. دیکھیں جی، تقدیر کی اقسام بھی میں نے آپ کو پڑھا دی ہیں.
وہ بھی جا کے دیکھیں کہ تقدیر بدل سکتی ہے تو کون کون سی تقدیر جو ہے جس کے بارے میں علماء نے کہا یہ بدل سکتی ہے اور کون سی چیزیں جو مقدر پا گئی ہیں ان میں فرق نہیں آنے والا. یہ چیزیں میں نے آپ کو تقدیر کی اقسام بھی بیان کر دی ہیں, وہ بھی ضرور سنیے گا کیونکہ یہ بھی ایک لوگوں کا کوشچن ہوتا ہے بھائی اگر دعا تقدیر بدل سکتی ہے تو پھر یہ جو لکھے ہیں تو کیا ہر شے بدل سکتی ہے. بعض لوگوں نے سوال کیا تو پھر موت کا وقت بھی بدل جائے گا, بعض نے کوئی اور بات بھی کر دی, مختلف سوال آتے ہیں نا. اب ایک ایک سوال پر تو آپ ایک ایک درس نہیں دے دیتے, تو بہت دنوں سے بہت سارے سوالات جمع ہوئے ہیں, میں اکثر انہیں وہاں ری ڈائریکٹ کر دیتا ہوں کہ میرا بھائی ایک پوری پلے لسٹ بنی ہوئی ہے تقدیر پر, وہ جا کر ایک دفعہ سن لو. لیکن ہمارے ہاں کچھ لوگ سنتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں جی سنیں گے نہیں, آپ نے ابھی ہمارے سوال کا یہی کمنٹ میں جواب دینا ہے, بے شک آپ کو ایک ایسے لکھنا پڑے. اچھا کچھ تو اور بھی بڑے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی چھوٹی سی بات میں سمجھا دیں, ہم نے محنت کوئی نہیں کرنی, ساری محنت آپ نے کرنی ہے اور محنت بھی آپ نے کر کے چھوٹی سی بات میں ہمارے سمجھا دینی ہے, پھر ہمیں سمجھ میں آئے یا نہ آئے وہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے, کہ سمجھانا بھی ایسے ہے کہ بات سمجھ میں آ جائے چاہے کتنی کمپلیکیٹڈ ہو. اب کبھی میں سوچتا ہوں کہ یہ عجیب طالب علم ہیں, سوال بھی کرتے ہیں اور اپنی مرضی بھی مطلب طالب علم جو علم کا متلاشی ہوتا ہے یا جو کسی سوال کا متلاشی ہوتا ہے وہ محنت کرتا ہے یار, عجیب لوگ ہیں محنت نہیں کرنا چاہتے ہیں, سمجھ میں نہیں آتا میرے. بہرحال تو آپ سے کبھی کبھی میں کہتا رہتا ہوں کہ ایسے لوگ بھی آتے ہیں, لیکن anyway اس لیے آپ کی آسانی کے لیے سہولت کے لیے یہ بات میں ایک دفعہ پھر کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. تو دیکھیں جی مجبور کوئی بھی نہیں ہے, مجبور نہیں کیا جاتا, بلکہ اس نے اپنے علم سے جو جانا وہ اس نے تقدیر میں لکھا. تو اتنا سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ نے آدمی کو پتھر کی طرح اور دیگر جمادات کی طرح بے حس و حرکت پیدا نہیں کیا, بلکہ اس کو ایک نوع اختیار دیا ہے کہ ایک کام چاہے کرے چاہے نہ کرے, اور اس کے ساتھ ہی عقل بھی دے دی کہ بھلے برے نفع نقصان کو پہچان بھی سکے, اور ہر قسم کے سامان اور اسباب مہیا بھی کر دیے کہ جب کوئی کام کرنا چاہتا ہے اسی قسم کے سامان مہیا ہو جاتے ہیں, اور اسی بنا پر اس سے پھر سوال جواب بھی ہوگا آخرت میں کہ بھائی دیکھو نا تمہارے پاس تو ڈیسیژن میکنگ پاور تھی, تمہیں اچھے برے کی تمیز بھی تھی, تم سوچ سمجھ بھی سکتے تھے, تم جب اس سچویشن میں آئے تو تم نے یہ ڈیسیجن لیا, تو اپنے ڈیسیجن کے اوپر اب تم جواب دو. سمپل از دیٹ نا. اچھا تو اپنے آپ کو بالکل مجبور سمجھنا یا بالکل مختار سمجھنا یہ دونوں باتیں گمراہی ہیں, سمجھ میں آگی بات. اچھا پھر لوگ کہتے ہیں کہ اچھا بھائی ٹھیک ہے تقدیر میں تو سب لکھا جا چکا ہے, اللہ نے اپنے علم سے سب کچھ جب لکھ دیا تو تقدیر ہو گئی نا, تو اب تقدیر تو ہو گئی تو اب میں تدبیر کروں کہ نہیں کروں. دیکھیں نا عقل عیار ہے سو بھیس بدل لیتی ہے, تو کسی کام کی تدبیر کرنا پھر تقدیر کے خلاف تو نہیں ہو گیا؟ دیکھیں جی اس کا سیدھا سادہ سا جواب ہے جی نہیں, کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ اللَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے کوشش کرتا ہے, اور کوشش کے لیے تدبیر بھی چاہیے ہوتی ہے نا. تو دیکھیں نا جی کسی کام کسی امر کی تدبیر کرنا تقدیر کے خلاف نہیں ہے, کیونکہ یہ جو دنیا ہے یہ ہے ہی عالم اسباب. لیکن اللہ نے اپنی حکمت سے ایک چیز کو دوسری چیز کے لیے سبب بنا دیا, پھر انہی اسباب کو کام میں لانا اور انہیں قصب فعل کا ذریعہ بنانا یہ تدبیر ہوتی ہے, اور یہ تدبیر کرنا تقدیر کے خلاف نہیں ہوتا بلکہ تقدیر کے موافق ہوتا ہے. یعنی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ بھائی تدبیر جو ہے وہ اینٹائی تقدیر نہیں ہے, تدبیر تقدیر کے اندر ہی داخل ہے. بھائی سوچ بچار کر کے ڈیسیجن لوگے نا, تو یہ جو سوچ بچار کرتے ہو یہ تدبیر ہے تمہاری, لیکن جو ڈیسیجن لوگے وہ اللہ اپنے علم سے جانتا ہے اور اس نے لکھ لیا ہے, ہمارے لیے ہوگا اس کے لیے ہے. تو ذرا سوچئے کہ انبیاء کرام سے زیادہ تقدیر الہی پر کس کا ایمان ہوگا, پھر بھی وہ ہمیشہ تدبیر فرماتے رہے, جس پر قرآن بھی گواہ ہے. مثلا حضرت داؤد علیہ السلام کا زرہ بنانا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا 10 برس تک اجرت پر حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریاں چرانا وغیرہ, قرآن کریم میں کئی واقعات موجود ہیں. لہذا تدبیر کو بیکار سمجھنا یہ بھی گمراہی ہے, اور تقدیر کو بھول کر تدبیر پر پھولنا یہ بھی گمراہی ہے کہ بھئی ہم نے تو تدبیر کر لی ہے بس وہی ہوگا جو ہم چاہتے ہیں, یہ بھی گمراہی ہے. اور اسی اعتماد پر بیٹھے رہنا یہ کفار کی خصلت ہے مومنین کی نہیں. مومن تدبیر کرتا ہے, اپنی طرف سے محنت کرتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ پر نتیجہ چھوڑتا ہے.
کہ اللہ تعالیٰ بھلائی کا سامان پیدا فرمائے. تو اب یہ سوال پیدا ہوتے ہیں اور بھی بہت سارے, لیکن پھر اس کو اگلے درس میں دیکھ لیتے ہیں, ایسا کرتے ہیں, ٹھیک ہے؟ تو بہرحال امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس درس سے آپ کے کئی سارے سوالات کے تو جوابات مل گئے ہوں گے. پلے لسٹ جو تقدیر سے متعلق ہے اسے وزٹ کرنا نہیں بھولنا ہے. اگر آپ کے اور بھی سوالات ہیں, ہو سکتا ہے ان سوالات کے جوابات وہاں آلریڈی موجود ہوں. یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ دیکھ لیں ایک دفعہ, ہو سکتا ہے آپ کو جواب مل جائے, پوچھنے کی ضرورت ہی نہ پیش آئے. تو پھر کچھ اور چھوٹی موٹی باتیں تقدیر ہی سے متعلق جو ہے اس پر پھر اگلی دفعہ بات کرتے ہیں. اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا, نماز کی پابندی اور قرآن کریم کی تلاوت کرنا مت بھولیے گا, اور ترجمے کے ساتھ پڑھیں, زیادہ بہتر ہے, سمجھ میں آئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے, دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.